کاروباری مقابلے کے اس دور میں تعلیم بھی صرف ایک کاروبار بن کے رہ گئی ہے۔ آپ کے بچے کو ضرورت ہے ایک ایسے اسکول کی جہاں معیاری تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی کردار سازی پر بھی خاص توجہ دی جائے۔ دعا اکیڈمی، اے اسکول آف کریکٹر، ایک ایسا ادارہ جہاں صرف کورس کی تکمیل تک محدود نہیں رہا جاتا بلکہ بچوں کی صلاحیتوں کو نکھارنے کے ساتھ ساتھ ان کی کردار سازی پر خاص توجہ دی جاتی ہے۔ دعا اکیڈمی، اے اسکول آف کریکٹر، جہاں آپ کے بچے کو ملے اسمارٹ کلاس روم، جدید کمپیوٹر لیب، میتھمیٹکس لیب، پلے ایریا، انگلش لینگویج کلاسز، ماڈرن لائبریری، پریکٹیکل لیب، آرٹ اینڈ کرافٹ کلاسز، ریگولر ریمیڈیل کلاسز فور سلو لرنرز، ناظرہ تجوید کے ساتھ اور تعلیم القرآن اور بہت سی سہولیات۔ We have proper education at Dua Academy without home tasks and tuition burden. Dua Academy, a school of character. For information, contact 0333-266-571. Plot number 5, 6 اور 7, Sector 51/L, Korangi 5.5, Karachi.